her şişte pussin. Oy yok canım, solda atamak her şişte pussin. Her şişte pussin. Sab işk zikin. Lige ban ki ta, hoya fazl khuda da aşka te. Hoya fazl khuda da aşka te. Jab işk ne an makan ki ta. جب وہ عشق نے پان مکان کی تا اور حضور پاک کی صفت و ثنا بابا جی کیا خوب پنجابی میں بیان کرتے ہیں کہ دوجی نات آخا نبی پاک تاری ہم کے بعد آپ کہتے ہیں کہ دوجی نات آخا نبی پاک تاری جیدے شان قرآن نزول ہویا عہد نال ہویا اقتصاد احمد جبلا کیا خوب لکھا ہے عہد نال ہویا ایک ذات احمد جس راز مسال وصول ہویا تے فضل شاہ پروار کی امتا نور فضل شاہ پروار کی امتا نور جنا پشت پنا وصول ہویا جنا پشت پنا وصول ہویا کسی شیر کو آگے بڑھاتے ہوئے میرا ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے کہ دعویٰ ہے میرا دنیا سے کر رہا ہے کہ دعویٰ ہے میرا نعرے جہنم سے بھری ہوں ارے میں پنچتنی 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 ہوں حضور پنجتن پاک کی سنا کرتا ہوں ساسوں کا حق ہے ادا کرتا ہوں نگاہیں موڑ کر جب بھی نکلتی ہے بے بیا گھر سے یا سکھا کئی جگہ حافظہ تالیا فاطمہ کو زہرا میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں یہ کہتا ہوں کہ دعویٰ ہے میرا سید کی زیارت کی ارکی لہرا لہرا بھی کہیے اہل عجم اہل عصم کو پنج وقت نماز آکے بڑھاتی ہے یہ سب کو پنج وقت نماز آل محمد کے گھرانے میں پلی ہوں عمر ہے نام مصطفیٰ کی تلاش ہے گرنے کی آس ہے مسجد نبوی کا سحر ہے کیا دیکھ رہے ہیں ماما مصطفیٰ کا سر سجدے میں ہے حسین اپنی مرضی سے سوار ہوئے اللہ نے کہا جبریل اسی رب جلیل جلدی جاؤ محبوب سے کہو حسین مرضی سے سوار ہوئے ہیں مرضی سے اترے گے جبریل کے نام لے کے گیا مصطفیٰ کریم نے سجدے کو بلند کیا تاریخ کہتی ہے ایک نہیں دو نہیں 72 مرتبہ رسول کریم نے تسبیح کو بلند کیا حسین مرضی سے اترے
گزرے میرے کہنے پہ تو مجبور ہو جائے گا. میں آل محمد کے خزانے میں علی ہوں, میں آج نماز کہتی ہے میں آل محمد کے خزانے میں علی ہوں. حسین مرضی سے گزرے, سفر کو چیرتے ہوئے, سفر کو چیرتے ہوئے فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں فاطمہ تو زہرا کا چہرہ سرخ ہو سا ہے غصے سے. کہا بیٹا آج آپ نے میرے بابا کے سجدے کو توڑ دے دیا. حسین مسکرا بھی کہتے ہیں کہ اما زہرا میری شریانوں میں بھی بابا ہے میرے مکار کا کھوڑ. جلدی والا پیدا ہے میرے ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ. کہا میری لوگوں میں بھی شیر خون ہے. حسین وعدہ کرتا ہے آج آقا مصطفیٰ نے حسین کے لیے بہتر مرتبہ تسبیح کو بلند کیا ہے. حسین دس محرم کا دن ہوگا علی اکبر قربان کر کے, علی اصغر قربان کر کے, غازی کے دونوں بازو قربان کر کے, غازی کا راشا پیش کر کے, بہتر دن قربان کر کے ادا کر دے گا. نماز دور سے کھڑی دیکھ رہی تھی اور یہی کہہ رہی تھی کہ میں آل محمد کے خزانے میں مولا غازی عباس کا ذکر ہے. اب میرا تعلق ہے بس سے آج کی میں دل میں بیٹھنے والے وفادار سے ہے. غازی عباس کے نام سے ذرا بڑا ہاتھ بلند کر کے سیدھا کر کے ذرا نعرہ حیدری ہو رہا سے بلند نعرہ حیدری جوان دیوان آئے حیدر ہو میں عشق سے سرشار پنچ تنی.